पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का लॉन्ग मार्च आहिस्ता आहिस्ता रावलपिंडी के करीब पहुंच रहा है। आज जेहलम तक पहुंचा है और इमरान खान ने अपने लॉन्ग मार्च से खिताब करते हुए कहा कि वो हफ्ते के रोज़ ऐलान करेंगे कि किस दिन रावलपिंडी पहुंचेंगे। दूसरी जानिब पाकिस्तान में जो एक इंतहाई अहम और हसास तैनाती होनी है आर्मी चीफ की, नए आर्मी चीफ की, नया आर्मी चीफ आता है या एक्सटेंशन का मामला दरपेश आता है, क्योंकि हुकूमत की तरफ से खबरें ये सामने आ रही थी, हुकूमत के हवाले से खबरें ये सामने आ रही थी कि वो आर्मी एक्ट में तरमीम करना चाहती है, जिसके जो तरमीम अगर हो गई तो उसके मुताबिक फिर मौजूदा ऑफिसर को रिटेन भी किया जा सकता है। इस हवाले से, इस खबर के हवाले से हुकूमत की तरफ से कोई तरदीद या तस्दीक बहरहाल इस वक्त तक तो सामने नहीं आई, लेकिन वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जिस तरह उनको कोरोना होने की खबरें हैं, इत्तलात हैं कि वो कोरोना की वजह से करंतना में हैं, ये बिल अभी तक असेंबली में पेश किया तो नहीं जा सका और ना ही इस बारे में वफाकी काबीना में कोई मुशावरत हुई है, क्योंकि वज़ीर आज़म करंतना की सूरत हाल में हैं। लेकिन जैसे जैसे इस अहम तैनाती के दिन नज़दीक आते जा रहे हैं, वैसे वैसे इमरान खान का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का लॉन्ग मार्च भी रावलपिंडी के करीब आ रहा है और अब इमरान खान कहते हैं कि वो हफ्ते के रोज़ ऐलान करेंगे कि रावलपिंडी किस वक्त पहुँचेंगे। सिर्फ यही नहीं, इमरान खान ने आज एक और अहम स्टेटमेंट दिया है। उन्होंने कहा है कि उनकी जान को अभी भी ख़तरा है और इमरान खान समझते हैं, कहते हैं, उनका क्लेम है, उनका दावा है कि उन पर एक और खुदा न खास्ता कातलाना हमला किया जा सकता है। तो क्या इस किस्म की किसी और हमले की कोई थ्रेट अलर्ट मौजूद है? क्या लॉन्ग मार्च महफूज है? इमरान खान की उनकी ज़िंदगी, उनकी जान, उन समेत तमाम जो लॉन्ग मार्च के शुरुका होंगे, तमाम जो अवाम है, जो पाकिस्तानी हैं, उनकी ज़िंदगियों को महफूज बनाने के लिए अब ज़िम्मेदारी किसकी है? और अगर इमरान खान को कातलाना हमले का ख़दशा है तो फिर क्या इस लॉन्ग मार्च को कंटिन्यू होना चाहिए अगर एक और खुदा न खास्ता कातलाना हमले का भी ख़दशा है? ये एक अहम सवाल है। साथ ही सियासत तो चलती रहती है, पाकिस्तान में तो सियासत कभी भी रुकती नहीं है, कभी थमती नहीं है। इसमें हर रोज़ बल्कि हर घंटे, हर गुजरते लम्हे के साथ कुछ ना कोई नई पेशरफ्त होती रहती है। लेकिन क्या इस सियासत की आड़ में या क्या इस सियासतबाजी में पाकिस्तान का नुकसान हो रहा है? क्योंकि कल से ये खबरें गर्दिश कर रही हैं, खबरें सामने आ रही हैं कि पाकिस्तान खुदा न खास्ता डिफ़ॉल्ट के एक बार फिर नज़दीक पहुँच गया है और पाकिस्तान के डिफ़ॉल्ट करने का खदशा 75% या 80% तक पहुंच गया है। अब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की PDM की हुकूमत में, जो कि इमरान खान की हुकूमत में मार्च 2022 तक 5 या 10% का था। तो क्या खुदा न खास्ता पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर सकता है? पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर जाएगा? पाकिस्तान के मुआशी हालात इतने अच्छे नहीं हैं और अगर पाकिस्तान को ये मईशत का ख़तरा लाहक है तो इस दौरान क्या मुल्क किसी लॉन्ग मार्च का, किसी सियासी मुहिम जोई का, किसी सियासी गैर यकीनी सूरत हाल का मुतहम्मिल हो सकता है? क्या हम इसको एफोर्ड कर सकते हैं? क्या तमाम पार्टीज़ को, क्या तमाम सियासी क़ुव्वतों को एक मेज़ के गिर्द नहीं बैठना चाहिए अगर पाकिस्तान इतनी गंभीर सूरत हाल का शिकार है? तो ये वो चंद एक बड़े बड़े मामलात हैं जिन पे आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे। प्रोग्राम के फ्लोर को डिबेट, डिस्कशन, क्वेश्चन आंसर्स के लिए ओपन करते हैं। आज मुल्क के माया नाज, मशहूर मारूफ सहाफ़ी, तज्ज़ियाकार, एंकर पर्सन्स वो प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले नसरुल्लाह मलिक साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं, नियो TV पे अपना प्रोग्राम भी करते हैं। आमिर ज़िया साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं, वो मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। अमीर अब्बास साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं, बोल TV पे अपना प्रोग्राम करते हैं। और मुआशी तज्ज़ियाकार फ़रूख सलीम साहब, मुआशी माहिर हैं, वो भी मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। आमिर ज़िया साहब, पहले मैं आपकी तरफ आऊँगी। इमरान खान को एक और कातलाना हमले का खदशा है। अब मार्च तो उनका रावलपिंडी के नज़दीक पहुंचने वाला है, पंजाब में ही अभी तक ट्रैवल कर रहा है। तो अगर इमरान खान ये कह रहे हैं कि उन पे एक और कातलाना हमले का खदशा है, जबकि पहले ही कातलाना हमले की FIR इमरान खान कहते हैं कि वो अपनी मंशा के मुताबिक दर्ज नहीं करवा रहे और वो कहते हैं कि इसमें परवेज़ इलाही का, पंजाब हुकूमत का कोई दोष नहीं है, तो क्या अभी भी अगर इमरान खान को कातलाना हमले का खदशा है तो ये पंजाब गवर्नमेंट की, परवेज़ इलाही की जिम्मेदारी नहीं है इमरान खान को लॉन्ग मार्च को सिक्योरिटी फराहम करना? यकीनन ज़ाहिर है कि जो जिम्मेदारी है वो सूबाई हुकूमत की भी है,
وفاقی حکومت کی ایجنسیز ہیں ان کی بھی ہے، تمام ہی کی سیکورٹی پرووائڈ کرنا ہوتا ہے. لیکن بات یہ ہے کہ جو خطرے کی انہوں نے بات کی کہ جن بھی قوتوں نے ان کو پہلی مرتبہ نشانہ بنایا تو ظاہر ہے کہ اس کو آپ خارج سے امکان نہیں کہہ سکتے کہ وہ دوبارہ نہ کریں. جبکہ ہم نے ماضی میں دیکھا کہ ہمارے کئی سیاستدان خود بے نظیر بھٹو صاحبہ کے ساتھ پہلے اکتوبر میں حملہ ہوا، پھر دوسرا جو حملہ تھا ان کے لیے جان لیوا ثابت ہوا. لیکن عامر صاحب جب آپ قوتوں کا ذکر کر رہے ہیں تو جو ملزم ہے نوید، وہ تو کہہ رہا ہے کہ میں نے وہ تو کہہ رہا ہے کہ میں لون ولف ہوں، کہ میں نے تو یہ اپنے طور پہ کیا، میرے ساتھ کوئی اور شامل نہیں ہے. وہ تو ایک جو کہتے ہیں نا کہ اس کی ریکارڈنگ دکھانے میں تو ہماری پولیس نے یا جو اتھارٹیز تھے انہوں نے جلدی دکھائی. اب یہ بھی سننے میں آئے، میرے خیال میں یہ تو جو انویسٹیگیٹر تھے وہی بتائیں گے کہ گولیاں صرف ایک طرف سے نہیں چلی تھی بلکہ ایک سے زائد سمتوں کی طرف سے آئی تھی. ظاہر ہے کہ آئی ایم ناٹ این ایکسپرٹ کہ اس چیز کے اوپر میں بات کروں، لیکن اگر کسی کو شبہ ہے اس بات کو، لون وولف والی بات جو ہے کہ ایک آدمی جس نے پہلی مرتبہ بقول اس کے کہ اس نے بندوق چلائی ہو اور وہ پسٹل چلا رہا ہو اور پسٹل سے فائر کرنا تو اور زیادہ مشکل ہوتا ہے. تو اس میں وہ اتنا قریب بھی آ گیا، اس کی مطلب ہے کہ جتنی اس نے کہ 9 لوگوں کو 11 لوگوں کو زخمی بھی کر دیا، ایک کو ہلاک بھی کر دیا، کئی گولیاں جو تھیں اس کی کنٹینر پہ بھی لگی. تو ایک ریوالور سے یہ سمجھ میں نہ آنے والی بات ہے کہ اتنی زیادہ فائرنگ ہوئی ہو. یقیناً ایک سے زیادہ جو پی ٹی آئی کہتی کہ ایک سے زیادہ سمت سے فائرنگ ہوئی تھی، یہ بات سمجھ میں آتی ہے. تو اگر ہوئی تھی اس طرح جو کہ اس کے شواہد آپ کو ملتے ہیں، فورنسک آپ کو بتاتا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ جناب ہوا تو اس کی بھی تحقیقات ہونی چاہیے. اور یہ جو پھر اگر وہ بات کہہ رہے ہیں کہ جی وہ میری جان کو خطرہ ہے اور وہ بہت پہلے سے یہ بات کہہ رہے تو اس کو ہمیں سنجیدگی سے لینا چاہیے، نہ کہ اس کا پھلکا اڑائیں یا اس کے اوپر طنز کریں کہ جی یہ بات ہے. یہ سب کی ذمہ داری ہے، وفاقی حکومت کی سب سے زیادہ ذمہ داری ہے، کیونکہ خدا نہ خواستہ کوئی پھر حملہ اگر ہوتا ہے ناکام ہی صحیح، ذمہ داری انہیں پہ بنے گی، تنقید ان پہ بنے گی. اور اس کے ظاہر ہے کہ عوامی طور پہ ایک مقبول رہنما ہے وہ، کراچی تا خیبر ان کی فالوئنگ ہے، تو اس ملک کے لیے اچھا نہیں ہوگا. پہلے ہی بہت کچھ برا ہو رہا ہے اس ملک میں، مزید ہم برائی کے متحمل نہیں ہو سکتے. لیکن نصر اللہ ملک صاحب آپ کی طرف آؤں گی، وفاقی حکومت کی ذمہ داری جس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں عامر زیاد صاحب، وفاقی حکومت نے تو سپریم کورٹ کے کورٹ میں بال ڈال دی اور کہا کہ جی اس پہ آپ کمیشن بنا دیں. سپریم کورٹ نے ابھی تک اس پلی کو جو ہے وہ ٹیک اپ نہیں کیا. تو ذمہ داری اب کس کی ہے؟ اور عمران خان پہ اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھ پہ ایک اور قاتلانہ حملے کا خدشہ ہے، میری جان کو ابھی بھی خطرہ ہے، تو پھر یہ ذمہ داری کس کی بنتی ہے؟ عمران خان کو سیکیورٹی دینا؟ کیا لانگ مارچ کنٹینیو ہونا چاہیے، کر سکتا ہے اس صورتحال میں؟ اور یہ ذمہ داری سیکیورٹی کی کس پہ عائد ہوتی ہے؟ نصر اللہ ملک صاحب. دیکھیں غریزہ، 3 چیزیں بڑی امپارٹنٹ ہیں عمران خان صاحب کے اوپر جو حملہ ہوا. ہم ہر چیز کو در حقیقت سیاست کی نظر کر دیتے ہیں. عمران خان صاحب کے اس لانگ مارچ کے حوالے سے سیکورٹی کے اداروں نے، جس میں ان کی پنجاب حکومت کے اپنے انٹیلیجنس کے ادارے ہیں، ان کی پولیس ہے، ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ہیں، انہوں نے خبردار کیا تھا کہ عمران خان صاحب کے لانگ مارچ میں سیکورٹی کے خدشات موجود ہیں. اس لیے ان کے کنٹینر کے اوپر سجیسٹ کیا گیا تھا کہ کنٹینر کے اوپر ایک گلاس لگایا جانا چاہیے تاکہ عمران خان صاحب اس گلاس کے پیچھے سے تقریر کریں. آپ کو یاد ہوگا میاں نواز شریف جب مجھے کیوں نکالا کی مہم لے کر نکلے تھے تو مری روڈ پر انہیں کہا گیا تھا پنڈی میں کہ آپ کے اوپر اٹیک ہو سکتا ہے، تو میاں نواز شریف اس کنٹینر سے باہر نہیں نکلے تھے جس پہ بلٹ پروف شیشہ لگا ہوا تھا. اس شیشے کے اندر سے پیچھے سے میاں نواز شریف نے خطاب کیا تھا. عمران خان صاحب نے، یاسمین راشد خود کہتی ہیں جو صوبائی وزیر ہیں، پی ٹی آئی کی اہم رہنما ہے، کہ عمران خان صاحب نے ان خدشات پر سیکورٹی جو کنٹینر کے اوپر تھی بلٹ پروف شیشہ لگانے سے انکار کر دیا تھا. اس کی ذمہ داری کس پر عائد ہوتی ہے؟ اس کی بھی تحقیقات ہونی چاہیے. پھر اگر عمران خان صاحب کی جان کو خطرہ ہے تو لانگ مارچ کے لیے وہ سیکورٹی جو ہے پہلے سے اقدامات اٹھا لینے چاہیے تھے یا لانگ مارچ کو ملتوی کر دینا چاہیے تھا. آپ کو یہ بھی یاد ہوگا داتا دربار پر آخری انتخابی جلسے سے سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف کو کہا گیا کہ وہ یہ جلسہ نہ کریں، اور وہ آخری انتخابی جلسہ بھی اپنا موخر کر کے واپس مالڈو چلے گئے تھے. دیکھیں لیڈرشپ کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ اگر کہیں سیکورٹی خدشات ہیں تو اس کے اوپر انہیں سیکورٹی کے اداروں کے ساتھ تعاون کرنا چاہیے. چلیں یہ واقعہ ہو گیا جس کی عامر زیاد صاحب بات کر رہے ہیں. ایک ملزم موقع سے پکڑا جاتا ہے، وہ کہتا ہے میں نے گولیاں چلائیں، اور جو ملزم پی ٹی اے کا کارکن شہید ہوا ہے اس کے بارے میں اتھینٹک رپورٹس ہیں کہ وہ پولیس کے اس اہلکار کی گولی سے شہید ہوا جو عمران خان کے ساتھ سیکورٹی پر مامور ہے. اگر آپ کہتے ہیں جی اوپر سے بھی گولیاں چلی نیچے سے بھی گولیاں چلی، تو یہ آپ نے کیا تحقیقات ہونے دی ہیں؟ آپ نے اس کو فوری پولیٹیسائز کر دیا. آپ نے کہا نہیں جی میرا مقدمہ اس کے اوپر درج کروا دیا جائے. آپ کے پاس یہ موقع تھا، پوسٹ مارٹم اس کا بھی کرواتے، پوری تحقیقات پولیس کو کرنے دیتے. آپ نے پہلے دن سے جس دن ملزم پکڑا گیا
آپ نے کہا نہیں یہ ہمارا ملزم نہیں جی، میرا ملزم رانا ثناء اللہ ہے، میرا ملزم شہباز شریف ہے، میرا ملزم جو ہے وہ ایک سینئر فوجی آفیسر ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس معاملے کو بھی پولیٹیسائز کرنا چاہتے ہیں. آپ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ایک بیانیہ بنائے ہوئے تھے اور آپ انہی افسران کو ٹارگٹ کر رہے تھے جن کے پاس جا کر آپ سپورٹ حاصل کرنا چاہتے ہیں. مجھے ایک بات بتائیے، جس ایک فوجی افسر کا نام لیا جا رہا ہے، جنرل فیصل نصیر کے بارے میں کہا گیا کہ ان کے اوپر مقدمہ درج کر لیا جائے، ان کے اوپر تنقید کی گئی، آج اسواتی صاحب روزانہ ان کے خلاف بولتے ہیں. آپ کی حکومت پاکستان، آپ کی افواج انہیں تغمے دیتی ہیں کراچی اور جو ہے وہ ٹیررزم کے خلاف اور پورے وزیرستان کے اندر ان جگہوں پہ کوئٹہ بلوچستان میں اپنے کردار ادا کرنے کے حوالے سے. آپ اسے ایک پروفیشنل اور ایک اپ رائٹ آفیسر کے طور پر دیکھتے ہیں، لیکن ان کے پاس ایک ذمہ داری ہے جس پہ آپ کے اپنے عہدیدار جا کر ان کے ساتھ مذاکرات کرتے ہیں، ان کے ساتھ بات چیت کرتے ہیں، پھر اس کی ویڈیو لیک کرتے ہیں. خود جو ہے سلمان احمد صاحب ایک ویڈیو میں کہتے ہیں کہ ہم ان کے پاس گئے تھے، بات چیت کرنے گئے تھے، جو ڈی جی آئی صاحب نے بھی کہا کہ یہ رات کو ہمارے خلاف تقرری کرتے ہیں، جلسوں میں جا کے اور رات کو آ کے ملاقاتیں کرتے ہیں. یعنی آپ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ انہی افسران جن کو آپ تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں، ایک کیریئر آفیسر کو آپ تنقید کر رہے ہیں، انہی کے ساتھ آپ بات چیت کر کے کیا چاہتے ہیں؟ سپورٹ چاہتے ہیں آپ. اب سپورٹ کس کی چاہتے ہیں؟ آپ کہتے ہیں ہم مسلم لیگ جو پی ڈی ایم کی حکومت اس سے ہم بات نہیں کرنا چاہتے، ہم جمہوری قوتوں کے ساتھ بات نہیں کرنا چاہتے، ہمیں تاریخ الیکشن کی آپ لے کر دیں، ہمیں جو ہے ون ون سچویشن میں آپ نکالیں. یعنی آپ خود نفی کر رہے ہیں اپنے ان تمام معاملات کی جس میں آپ کہتے ہیں کہ سیاست کے اندر مداخلت نہیں ہونی چاہیے. میرے خیال میں سارے معاملے کو گمبھیر خود عمران خان صاحب نے بنایا، اس سارے معاملے کو خراب عمران خان صاحب نے کیا، اس میں کوئی شک نہیں. ان کے اوپر ایک قاتلانہ حملہ ہوا، اللہ کا شکر وہ بچ گئے، لیکن اس سارے کیس کو پولیٹیسائز کر دیا. میں ایک دیہاتی آدمی میں آپ کو ایک چھوٹا سا، اگر آپ مجھے 30 سیکنڈ دے دیں، کہیں بھی ایف آئی آر درج کروانے کہیں جاتی ہے نا، مقتول کے جو لواحقین جاتے ہیں کہ گاؤں میں بھی ایف آئی آر درج کروانے، پہلے آفیسر سوال کرتا ہے جو متعلقہ ایس ایچ او ہوتا ہے یا انویسٹیگیشن والا ہوتا ہے کہ بھائی جان آپ کو کس کے اوپر خرچہ ہے. پھر وہ کہتے ہیں کہ آپ کے پاس پروف اس چیز کے ہیں جن کے آپ نام دینا چاہتے ہیں. کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ یہ 2 ملزموں کے نام دے رہے ہیں، یہ تو اس علاقے کے رہنے والے نہیں ہیں، یہ تو کراچی کے رہنے والے ہیں، آپ کے ساتھ وجہ اناج ان کی نہیں ہے، تو آپ ایک اپنی ایف آئی آر اپنا کیس خراب کر لیں گے. آپ صرف ان لوگوں پہ مقدمہ درج کروائیں جن کے اوپر آپ کے پاس شواہد بھی موجود ہیں اور پکے آپ کے پاس ثبوت ہیں. یعنی یہ پولیٹیکل مقدمے ہیں. ماڈل ٹاؤن میں واقعہ ہوتا ہے، آپ پورے خواجہ آصف کو، رانا ثناء اللہ کو، آپ شاہد خان عباس، کوئی پاکستان مسلم لیگ نواز کا آپ نے بندہ اس کو چھوڑا نہیں تھا ماڈل ٹاؤن واقعے میں جس میں مقدمے میں آپ کو اس کا نام نہیں دیا. میرے خیال میں سیاستدانوں کو سیاسی جو ہے نمبر سکورنگ ان حادثات کے اوپر اس سے نکل آنا چاہیے. اچھا، سیاسی پوائنٹ سکورنگ نہیں کرنی چاہیے ان حادثات پہ. امیر عباس صاحب یہ پوائنٹ لے کے آپ کی طرف آؤں گے، لیکن سوال آپ سے میرا یہ ہوگا کہ عمران خان کے لانگ مارچ کو روکنے کی درخواست ہو ٹیک اپ کر لی جاتی ہے، عدالت میں ٹیک اپ کر لی جاتی ہے، ایون دو کہ آج وہ درخواست جو ہے اس کو غیر مؤثر بھی قرار دے دیا گیا، لیکن ٹیک اپ کی گئی، بہرحال امیڈیٹلی ٹیک اپ کی گئی. کل عمران خان کے خلاف توہین عدالت کا کیس بھی سپریم کورٹ میں ایک بار پھر وہ ٹیک اپ ہو رہا ہے، لیکن عمران خان بار بار التجا کر رہے ہیں، بار بار اپیل کر رہے ہیں عدالتوں سے کہ مجھے ایف آئی آر درج کروانی ہے اپنی منشا کے مطابق، جو ان کا قانونی حق ہے. اس معاملے کو ٹیک اپ نہیں کیا جا رہا. حکومت نے بھی درخواست کی کہ عمران خان پہ قاتلانہ حملے کی ایف آئی آر درج کروا دی جائے یا جوڈیشل کمیشن بنا دیا جائے، وہ معاملہ ٹیک اپ نہیں ہو رہا. تو یہ تاخیر، اس کی وجہ آپ کو نظر کیا آتی ہے، جبکہ عمران خان یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ان پہ خدا نہ خواستہ ایک اور قاتلانہ حملے کا خدشہ ہے؟ امیر عباس صاحب دیکھیے، جہاں تک سپریم کورٹ کا معاملہ ہے تو مجھے تو لگتا ہے کہ سپریم کورٹ بہت سارے معاملات میں غیر ضروری ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کر رہی ہے. بہت سارے ایسے واقعات ہوئے ہیں گزشتہ 7 مہینوں میں جہاں انصاف کی توقع صرف اور صرف سپریم کورٹ سے یا سپریم کورٹ کے چیف جسٹس سے ہو سکتی، جس کو ایک اسلامی ریاست میں آپ قاضی القضات کہہ سکتے ہیں. بھائی اللہ کے بعد زمین کے اوپر تو اس سے بڑی کوئی انصاف کی طاقت نہیں ہے. بہت سارے ایسے واقعات ہوئے لیکن چیف جسٹس عمرتا بندیال صاحب نے اس پہ کوئی نوٹس نہیں لیا. ہاں، اگر آصف سعید کھوسا ہوتے شاید وہ نوٹس لے لیتے، اگر ثاقب نثار ہوتے تو وہ ضرور نوٹس لیتے. اور تعجب کی بات ہے کہ پرائم منسٹر نے لکھا ہے چیف جسٹس کو کہ آپ اس کے اوپر کمیشن بنائیں ارشد شریف کے حوالے سے، لیکن ابھی تک عدالت نے کوئی نوٹس نہیں لیا. اسی طرح سے سائفر کے معاملے پر پریزیڈنٹ نے چیف جسٹس کو لکھا لیکن انہوں نے کوئی نوٹس نہیں لیا. تو وہ میرا خیال ہے کسی معاملے کو نہیں سننا چاہتے یا دیکھنا چاہتے سوائے ان کو جو ان کے اپنے لیے مناسب لگتے ہوں.
جو ملک صاحب فرما رہے تھے نا کہ اس پہ چیف جسٹس کہہ بھی چکے ہیں کہ ہم سو موٹو کا جو اختیار ہے وہ بڑا سوچ سمجھ کے کریں گے، اور جسٹس بندیال کے بارے میں مشہور ہے کہ وہ بلا ضرورت سو موٹو لینے کے جو ہے قائل نہیں ہیں. جی بالکل، ادھر اس لیے نہیں. اچھا، آپ آصف سعید کھوسہ صاحب کا دور بھی اگر آپ یاد کریں تو انہوں نے بھی میرا خیال ہے شاید ایک آدھ کے علاوہ کوئی سو موٹو نوٹس لے لیا. چیف جسٹس گلزار آئے، انہوں نے بھی بہت کم ثاقب نثار کی نسبت. یہ ثاقب نثار آخری وہ جج تھے کہ جنہوں نے بیش بہا تھوک کے حساب سے، درجن کے حساب سے سو موٹو نوٹسز دیے. ان میں سے کچھ غلط بھی ہو سکتے ہیں، بھیجا ہو سکتے ہیں، لیکن بہرحال اگر ریاست میں بہت سارے کام نہ ہو رہے ہوں تو پھر کس کی طرف دیکھیں گے لوگ؟ پھر چیف جسٹس کی طرف ہی دیکھیں گے نا. جو ملک صاحب کہہ رہے تھے عمران خان صاحب کے الزامات کے حوالے سے ان پر جو حملہ ہوا، دیکھیے ثبوت دو طرح کے ہوتے ہیں. ایک وہ ثبوت ہوتے ہیں غریدہ صاحبہ کہ جس میں آپ کو نظر آتا ہے کہ یہ آلہ قتل ہے، یہ قاتل ہے، یہ ویڈیو ہے، یہ ٹیلی فون کال ٹریس ہو گئی، یہ ٹیپنگ ہو گئی، اور آپ کہتے ہیں کہ یہ سو اینڈ سو مسٹریز انوالو. ایک ہوتا ہے سرکمسٹانشل ایویڈنس، واقعاتی شواہد. عمران خان جن افسران کو اور پرائم منسٹر کو اور رانا ثناء اللہ کو جو الزام دے رہے ہیں وہ سرکمسٹانشل ایویڈنس کی بنیاد پر دے رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں یہ ہوا، یہ ہوا، یہ ہوا، سو میں ڈاٹس کنیکٹ کرتے ہوئے کہتا ہوں کہ یہ تین لوگ میرے ملزم ہیں. اب دیکھیں، یا تو ہم آج طے کر لیں اس ملک کے اندر کہ ایف آئی آر جو درج ہوگی یا کوئی بھی کمپلینٹ جب جائے گا پولیس اسٹیشن میں تو وہ اس کی ایف آئی آر پولیس درج نہیں کرے گی، بلکہ پولیس اپنی مرضی سے اس میں نام ڈالے گی یا نکالے گی یا اس کا متن تبدیل کر دے گی. اگر ہم آئندہ سے یہ قانون بنا لیں بالکل ٹھیک ہے، 100 بسم اللہ، پھر جو بھی جائے گا پھر پولیس اپنی مرضی سے کرے گی. لیکن سرے دست تو پاکستان میں قانون ہے اور اس کے اوپر ہائی کورٹ سے لے کر سپریم کورٹ تک کی درجنوں انٹرپریٹیشنز موجود ہیں کہ ایف آئی آر درج ہوگی وہ کمپلیننٹ یعنی مدعی کے دعوے کے مطابق. پولیس کے پاس پھر اختیار ہے کہ اگر عمران خان صاحب نے کچھ لوگوں کو بھیجا اس میں نامزد کیا ہے تو تفتیش میں اس کو نکالا جا سکتا ہے. ایک اور بات بڑی اہم ہے ہمارے ہاں یہ بھی، لیکن اس کو ریورس بھی کر لیں کہ ابھی اس ایف آئی آر میں ضمنی طور پہ بھی نام ڈالے جا سکتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ اسی ایف آئی آر کے اندر بعد میں جا کے نام نہ ڈالے جا سکتے ہوں. اس ایف آئی آر میں ضمنی طور پہ بھی جو نام عمران خان چاہتے ہیں وہ ڈالے جا سکتے ہیں. سیکنڈلی امیر عباس صاحب کوئکلی، کیونکہ پھر میں فاروق سلیم صاحب کی طرف بھی جانا چاہوں گی. سرکمسٹانشل ایویڈنس آپ ایک برائے بحث مباحثے میں تو کہہ سکتے ہیں، لیکن قانون شہادت میں سرکمسٹانشل ایویڈنس لیگل کورٹ آف لا میں ڈسکرائب نہیں کیا جا سکتا. بالکل صحیح ہے، یعنی آپ صرف اور صرف واقعاتی شواہد کی بنیاد پر عدالت میں کسی کو غلط ثابت نہیں کر سکیں گے، صرف واقعات. جی، لیکن اس کے لیے آپ کو فورینزک بھی ہے، اس کے لیے آلہ قتل ہے، اس کے لیے قاتل حملہ آور موجود ہے اور بہت ساری چیزیں جو نظر آ رہی ہیں جو ایمپیریکل ایویڈنس ہے. ایک ایمپیریکل ایویڈنس ہے، ایک سرکمسٹانشل ایویڈنس ہے. ان دونوں کے ملاپ سے وکیل یا استغاثہ ثابت کرتا ہے کہ یہ جرم ہوا ہے اور وہ جرم کس نے کیا ہے. آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں کہ ضمنی ملزمان بھی شامل کیے جا سکتے ہیں اور بعد میں پولیس کو لگتا ہے کہ نہیں یہ تو اس میں ایک اور بھی سرا نکل رہا ہے، پولیس اس کو بھی شامل کر سکتی ہے. لیکن سرے دست جو شکایت کنندہ کی شکایت ہے اس کو آپ کو درج کرنا پڑتا ہے. اس کو اگر آپ درج نہیں کریں گے تو پھر ایک نیا آپ ری رائٹنگ آف دی لا کرنے جا رہے ہیں. اگر ری رائٹ کرتے ہیں لا تو کوئی مسئلہ نہیں، بالکل ہو جائے. ٹھیک، بالکل امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. اس پہ نصر اللہ ملک صاحب سے، عامر زیاد صاحب سے کمنٹ لیں گے. لیکن معیشت جب تک ٹھیک نہ ہو تب تک پاکستان میں سیاست کس کام کی ہے؟ اور سیاست پچھلے کچھ عرصے سے لگ رہا ہے کہ پاکستان میں اس قدر تیزی کے ساتھ اس قدر زور پکڑتی جا رہی ہے کہ معیشت بیک برنر پہ چلی گئی ہے. فاروق سلیم صاحب، یہ جو خبریں آ رہی ہیں مسلسل کہ خدا نہ خواستہ پاکستان ڈیفالٹ کے خطرے کے قریب 75% یا 80% میں پہنچ گیا ہے، یہ کس حد تک درست ہے؟ فاروق سلیم صاحب. فریدہ صاحبہ، دیکھیے نہایت معذرت کے ساتھ آپ نے لگ بھگ آدھا پروگرام جو ہے وہ سرو کر دیا ہے لانگ مارچ اور اس لانگ مارچ کے دوران جو حادثہ پیش آیا. میں اگر 3 حقائق، معاشی حقائق آپ کے سامنے رکھوں، دیکھیے اس وقت تقریباً ہر 10 پاکستانیوں میں سے 4 پاکستانی ایسے ہیں جو غذائی قلت کا شکار ہے، جس کو فوڈ انسیکیورٹی کہتے ہیں. ایک وقت کھانا مل جاتا ہے اور یہ پتہ نہیں ہوتا کہ دوسرا وقت کا کھانا ملے گا یا نہیں ملے گا. ہر 10 پاکستانیوں میں سے اس وقت لگ بھگ 2 پاکستانی ایسے ہیں جو سیلاب کے پانی میں ڈوبے ہوئے ہیں. اور جو آپ ابھی شرح بتا رہی ہیں کہ جو عالمی منڈیاں ہمیں پیغام دے رہی ہیں کہ بھئی 80% پروبیبلٹی ہے، امکانات ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ دسمبر کی 5 تاریخ جو اس نے $1 بلین کی بانڈ کی پیمنٹ کرنی ہے اس میں ڈیفالٹ کر جائے. اب 22 کروڑ پاکستانیوں کے مسائل یہ ہیں
उनको ग़ज़ाई किल्लत है, हर 10 में से 2 पाकिस्तानी जो हैं वो पानी में डूबे हुए हैं, और यहाँ हमारा मीडिया चला है 100% फोकस कर रहा है कि चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ कौन बनेगा, लॉन्ग मार्च कहाँ तक पहुंची है, और तोशा खाना वो घड़ी का क्या मामला होगा। मैं रियली बहुत परेशान रहता हूँ कि 22 करोड़ पाकिस्तानियों के इश्यूज कुछ और हैं, हमारा मीडिया और हमारी सियासतदान वो किसी और तरफ डले, वो कोई और चीजें डिस्कस कर रहे हैं। देखिए इस वक्त इतने खतरनाक हालात सामने आ रहे हैं, IMF ने हमारे से मुज़ाकरात करने में अपनी तारीख डिले कर दी। इस वक्त स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के पास कोई $8 बिलियन से ज्यादा नहीं पड़े, जिसका मतलब है कि 4 हफ्ते से ज्यादा के इंपोर्ट के पैसे इस वक्त ये 22 करोड़ का जो मुल्क है उसके पास नहीं है। हमें पेट्रोल इंपोर्ट करना है, डीजल इंपोर्ट करना है, गंदम इंपोर्ट करनी है, कपास इंपोर्ट करनी है, और डॉलर नहीं है। और हम बात क्या कर रहे हैं? हम बात ये कर रहे हैं कि चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ कौन बनेगा, वो घड़ी कहाँ से चोरी हुई, कहाँ गई, कितने की बिकी। नहीं, घड़ी के मामले पे मैं आपसे एग्री करती हूँ कि ये बिल्कुल एक फिरौई किस्म का, बिल्कुल एक पैटी किस्म का इशू है जिसको पाकिस्तान की सियासत का जो है मरकज बना दिया गया है। लेकिन आर्मी चीफ की तैनाती, इमरान खान पे कातलाना हमला, ये तो बड़े टॉपिक्स हैं फारूक सलीम साहब, ये तो बड़े इश्यूज हैं पाकिस्तान के। डिस्कस करें ये चीजें, लेकिन इतना ज्यादा फोकस इनके ऊपर कर देना और सियासत के ऊपर कर देना, जबकि 22 करोड़ अवाम जो पाकिस्तानी रहते हैं उनका इन चीजों से कोई डायरेक्ट ताल्लुक नहीं। बिल्कुल मुझे बताएं कि जो भी चीफ ऑफ द आर्मी बन जाए उससे आम पाकिस्तानी को क्या फर्क पड़ेगा? सर नेशनल सिक्योरिटी कनेक्टेड है ना, नेशनल सिक्योरिटी कनेक्टेड है जो कि आपकी इकोनॉमिक सिक्योरिटी के साथ भी कनेक्टेड है। देखिए मैं यही आपके सामने रख रहा हूं कि जितने भी 3 स्टार जनरल्स हैं वो सारे इस काबिल हैं कि वो हमारी पाक फौज की कमांड कर सकते हैं। ठीक, अब उसको इतना फोकस कर देना, मुझे ये बताइए कि एक 3 स्टार नहीं बनता, दूसरा 3 स्टार बन जाता है, उससे नेशनल सिक्योरिटी के ऊपर क्या असर होगा? ठीक, उससे 22 करोड़ पाकिस्तानी जो इस वक्त जो 40% आबादी है जिसको खाना नहीं मिल रहा, उसका उससे क्या फर्क पड़ेगा? बिल्कुल ठीक आपका वैलिड पॉइंट है। फारूक साहब आपकी इजाजत से, क्योंकि लाइव प्रोग्राम कर रहे हैं, एक ब्रेक का वक्त हुआ है, लेकिन आपके ही जवाब से कंटिन्यू करेंगे जब ब्रेक के बाद वापस आएंगे। इसके अलावा अमीर अब्बास साहब, आमिर जिया साहब, नसरुल्लाह मलिक साहब भी मौजूद हैं। स्टे विद अस, का शॉर्ट क्विक ब्रेक। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक पर जाने से पहले फारूक सलीम डिबेट कर रहे थे कि पाकिस्तान के लिए प्रायोरिटी क्या होनी चाहिए, सियासतदानों की, हुक्मरानों की डिबेट किन चीजों पर जनरेट होनी चाहिए। लेकिन इस डिबेट के साथ साथ फारूक सलीम साहब हल क्या है? क्या पाकिस्तान वाकई, जिस तरह आपने भी कहा कि आलमी एजेंसीज रिपोर्ट कर रही हैं, पाकिस्तान को खतरे से आगाह कर रही हैं, क्या वाकई डिफॉल्ट करने का खतरा है? फिर आप हुकूमत की परफॉर्मेंस, इसहाक डार की परफॉर्मेंस कहां देखते हैं? कैसे सोल्यूशन क्या है फिर इसके बाद? देखिए फरीदा साहिबा, जो यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी जनरल जब पाकिस्तान के मुतालिक बात करते हैं तो उन्होंने 2 बातें की। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान इज ऑन द वर्ज ऑफ अ पब्लिक हेल्थ डिजास्टर। वो कह रहे हैं कि सेहत आमा जो है पाकिस्तान के अंदर वो तबाही के दहाने पर खड़ी। वो जब पाकिस्तान के बारे में बात करते हैं कि वो सीवियर हंगर यानी कि शदीद भूख की बात करते हैं कि ये सैलाब आए हैं, उसके बाद क्या हाल होने वाला है। और आप गौर कीजिए कि हम लोग क्या बातें कर रहे हैं। हम बातें करते हैं कि चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ कौन बनेगा, हम बातें करते हैं कि लॉन्ग मार्च कहां तक पहुंची और किधर जाएगी। तो दुनिया क्या सोचती होगी कि क्या हम अपने मसाइल के बारे में सीरियस भी हैं या नहीं। उसके बाद फिर हम अपनी झोली फैला लेते हैं कि जी हमारा 30 अरब का नुकसान हो गया, हमारा 35 अरब का नुकसान हो गया और आप हमें पैसे दे दें। मतलब दुनिया को हम क्या पैगाम भिजवा रहे हैं कि हम तो अपने मसाइल के बारे में सीरियस नहीं है। हम तो ज्यादा इंटरेस्टेड ये हैं कि जनरल ए बनेगा या जनरल बी बनेगा। हम ये इस चीज में इंटरेस्टेड हैं कि हफ्ते को लॉन्ग मार्च पिंडी पहुंचेगी या वो इस्लामाबाद पहुंचेगी। या हमारा तीसरा इंटरेस्ट अब पिछले कुछ दिनों से ये शुरू हो गया है कि घड़ी किसने चोरी की है, कितने की है और कहां पहुंची थी। ये 22 करोड़ अवाम के इश्यूज नहीं है। जो सवाल आपने किया वो बिल्कुल वैलिड सवाल है, लेकिन उसकी तरफ तो हमारी तवज्जो ही नहीं है। कोई जो भी इस वक्त आप सोचिए कि फैसला साज ताकते हैं, क्या वो ये सोच रही हैं जो सवाल आपने उठाया कि इन प्रॉब्लम्स का जो पाकिस्तानी फेस कर रहे हैं उनका हल क्या है? उसके मुतालिक तो हम उससे उस तरफ तो हम जा ही नहीं रहे। जो 3 बड़ी ताकतें हैं
जो फैसला साजी या फैसला साजी की ताकतें रखती हैं, आप सोचिए पीटीआई उसमें से एक है जो अपोजिशन है, वो तो सिवाय इसके कि इंतशार फैले, वो समझती है कि इंतशार फैलाना उसके मुफाद में जाएगा, वो समझती है कि खाना जंगी होगी इस मुल्क में, उसके मुफाद में जाएगा। पीडीएम की हुकूमत जो है वो इतनी सारी पार्टीज इकट्ठी बैठी हैं, उनके लिए तो मुझे लग रहा है कि फैसला साजी करना ही तकरीबन नामुमकिन हो रहा है। जो एक और फैसला साज गैर सियासी इदारा है जिसको हम स्टैब्लिशमेंट कहते हैं, वो कहते हैं कि हम न्यूट्रल हो गए। अब मैं बहुत परेशान होता हूं कि जो मुल्क के असल प्रॉब्लम्स हैं जो मैंने आपके सामने रखे, तो इस वक्त कौन सी ऐसी ताकत है जो उनके मुतालिक सोच रही है? सही बात है, आपकी परेशानी बिल्कुल बजा है। आमिर ज़िया साहब, पाकिस्तान खुदा न खास्ता डिफॉल्ट के खतरे के अगर इतने नजदीक पहुंच गया है तो इसका जिम्मेदार कौन है? इसमें हुकूमत की बुरी परफॉर्मेंस, हुकूमत की गैर यकीनी की सूरत हाल, या इस गैर यकीनी की सिचुएशन को क्रिएट करने में इमरान खान का, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो किरदार है वो जिम्मेदार है? जिम्मेदार कौन है और यहां से फिर आगे सोल्यूशन की तरफ बढ़ना कैसे? इमरान खान रोज आके बताते तो हैं कि मईशत बहुत खराब हो गई है, लेकिन हल उसका वो देते हैं अर्ली इलेक्शंस, जो दूसरे फरीक को कबूल नहीं है। क्या इसके अलावा कोई और हल है कि हम इस वक्त मईशत को संभाल सकें? पहले तरह से मुझे जो फारूक साहब ने जिस तरह से बयान किया ना, मैं बिल्कुल उस बात को सेकंड करता हूं। हमारे यहाँ जो नेशनल डिस्कोर्स यानी कि जो कौमी मुबाहिसा है, उसमें इस मुल्क के जो हकीकी मसाइल हैं वो रिफ्लेक्ट नहीं हो रहे हैं। और हम वो जो आपने खुद भी इतलाफ किया कि जैसे तोशा खाना वाला मसला है, जो भी आप कह रही थी कि प्रोही मसला है, तो वो जो सेंट्रल जो असल इशूज उन पर हम बात ही नहीं करें। और उसमें तनकीद जो है हमें मीडिया पे भी करनी चाहिए, अपने आप पर भी करनी चाहिए। मैं अपने ऊपर खुद भी करूंगा, और जो हमारा एक पूरा एक बरादरी है कि हम लोग जो है सही सिलेक्शन नहीं कर रहे। अच्छा, दूसरी बात ये कि कौमी मुबाहिसे को जो डिस्कोर्स के डायरेक्शन तय करने में सबसे कलीदी किरदार हुकूमत और इदारों का होता है। हुकूमत अगर इस वक्त ऑब्सेस लग रही है आपको तोशा खाना जैसे केस से, कि आप जितने भी उनके वुज़रा की देखें, प्रोग्राम्स में आप बैठ जाएं, करंट अफेयर्स की शोज देख लें, जो हमारी इंफॉर्मेशन मिनिस्टर है उनकी ट्वीट देख लें, उनकी बातें सुन लें, वो लोग भी इस वक्त पूरी तवज्जो उनकी इमरान खान या उनको डिस्क्रेडिट करने में लगी हुई है, ना कि अपनी परफॉर्मेंस को बढ़ाने में या जो लोगों को बताने में कि जी इतना गंभीर मसाइल है और मसाइल के हल के लिए हमें ये करना है, हमें ये सिम देनी है, बजाय कि हम एक वो सेल्फ डिफीटिस्ट एक्सरसाइज में फंस जाएं कि जी आपने इल्जाम लगाया, मैंने उसका जवाब दिया और फिर आपने इल्जाम लगाया। तो ये चीजें जो होती हैं, जिनके मकासद बड़े होते हैं, जिनके सामने बड़े विजन होते हैं, वो नहीं करते। तो मैं समझता हूँ ज्यादा जिम्मेदारी हमारी हुकूमत की है। फिर इदारों के ऊपर ये आती कि हमारे यहाँ माजी में जो हमेशा इदारों का रोल रहा कि जब भी नेशनल क्राइसिस आता था तो वो डिस्कोर्स की सिर्फ मुतय्यन करने में उनका भी कलीदी किरदार होता था, वो भी आज हमें नजर नहीं आ रहा। और ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि ये जो आर्मी चीफ की तकरीरी का मसला है, ये तो इतना उसको बिला वजह सनसनीखेज बना दिया गया है। कोई भी इस वक्त शख्स आ जाए, कोई भी लेफ्टिनेंट जनरल सिलेक्ट होकर आ जाए, वो पाकिस्तान फौज की और पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रहा होगा। किसी के जहन में अगर कहीं पीछे ये ख्याल है कि जी मैंने क्योंकि पॉइंट किया है या मेरी वजह से हुआ है, तो वो मतलब है, और उसके बाद ये मेरा एहसानमंद होगा और मेरी गलत चीज को सही करने लगेगा, तो ऐसा नहीं होगा। वो वही करेगा जो पाकिस्तान के लिए बेहतर होगा, जो पाकिस्तान के हक में होगा। ये बात हो गई। तो अच्छा, जहां तक इमरान खान की आपने बात की, देखिए हिज़्ब इस्लाम तीसरी दुनिया के ममालिक में उनका यही किरदार होता है, और उसको हम उनको, लेकिन फिर ये मतलब नहीं कि हम उनको मुबर्रा कर देंगे कि उनकी जिम्मेदारी नहीं है। लेकिन मसला हल करने के लिए कहां से इनिशिएटिव आना चाहिए, ये मेरा एक सवाल है। हुकूमत की तरफ से आना चाहिए। हुकूमत जो है वो स्टोन को सेट करेगी। अगर आपके इंटीरियर मिनिस्टर ये कह रहे होंगे कि जी मैं मत जेल में डालूंगा और मत जेल की मिर्ची जेल वार्ड में डालूंगा, फिर तो मज़े का खेज बात होगी। आपके जो वुज़रा ये बात कर रहे होंगे कि जी हमला हुआ नहीं हुआ, गोली चली नहीं चली, एक बिला वजह के एक मतलब है क्राइसिस पैदा करे, तो मैं फिर भी समझता हूँ कि 80% जिम्मेदारी तो हर हालत में हुकूमत की होती है, क्योंकि इख्तियार आपके पास है, तो हुक्म आपका चलता है, सिक्का आपका चलता है, तो उसकी जिम्मेदारी गरीदा साहिबा पे नहीं हो सकती, फरूक साहब पे नहीं हो सकती, मुझ पे नहीं हो सकती। तो ये है जी। ठीक, नसरुल्लाह मलिक साहब, आपके नजदीक जिम्मेदारी किसकी है? पाकिस्तान की खुदा न खास्ता मुआशी सूरत हाल अगर इस कदर खराब हो चुकी है तो इसको ठीक करने के लिए जिम्मेदारी पहली हम सब एग्री करेंगे हुकूमत की है, लेकिन इमरान खान की फिर कहां पे जिम्मेदारी है आपके नजदीक? और इस वक्त पाकिस्तान का बड़ा मसला इमरान खान की बेची गई घड़ी है, तोशा खाना की एक घड़ी है, या फिर मईशत को ठीक करना है? मलिक साहब देखिए, इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है जो फर्क साहब बात कर रहे हैं। मईशत हमारे लिए अवलीन तरजीह होनी चाहिए, लेकिन क्या वजह है? फर्क साहब कहते हैं कि हुकूमत फैसला नहीं कर पाती, इमरान खान साहब इंतशार चाहते हैं, एस्टेब्लिशमेंट आपकी अपने आप को कहती है जी हम न्यूट्रल हैं। ये हालत पहुंची ऐसे क्यों है?
مسئلہ تو یہ ہے نا کہ کس نے یہ معیشت کو ٹھیک کس نے کرنا ہے؟ میں نے اور آپ نے نہیں کرنا، حکومت نے اور اپوزیشن نے مل بیٹھ کر کرنا ہے. اور حکومت اور اپوزیشن کی حالت یہ ہے کہ وہ کسی ایک نقطے پر بیٹھ کے بات چیت کرنے کو تیار نہیں ہے. عمران خان صاحب آج اسٹیبلشمنٹ کے خلاف اینٹی اسٹیبلشمنٹ بن کر نکلے ہوئے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ میں نے اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنی ہے، میں نے پی ڈی ایم کی حکومت سے بات ہی نہیں کرنی، میں نے سیاستدانوں سے بات نہیں کرنی. آپ مجھے بتائیے تو پھر یہ ملک کے بڑے مسائل حل کیسے ہوں گے؟ ملک صاحب، یعنی ایک شخص یہ سمجھتا ہے. ملک صاحب سوری آپ کو انٹرپٹ کر رہی ہوں، سوری ایک بریک کا وقت ہوا، لائیو پروگرام ہے ورنہ میں آپ کو انٹرپٹ نہ کرتی. آپ کی اجازت سے ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. نصر اللہ ملک صاحب کے جواب سے ہی کنٹینیو کریں گے. اسٹے ود اس. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. جی نصر اللہ ملک صاحب، اور جس طرح عامر صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ اگر پوری کی پوری حکومت لگی ہوئی ہے ایک گھڑی کے پیچھے، توشہ خانہ کی ایک معمولی سی گھڑی کے پیچھے، تو پھر معیشت کون سنبھالے گا؟ ملک صاحب دیکھیں، گھڑی کا مسئلہ نہیں ہے غریدہ صاحبہ، میں آپ کا ٹویٹ بھی دیکھا. مسئلہ کچھ اور ہے. مسئلہ یہ ہے کہ جب آپ ایک ایسا بیانیہ ملک کے اندر بنا رہے ہیں، وہ بیانیہ ملک کو انتشار کی طرف لے کے جا رہے ہیں. دیکھیں مگر فرق صاحب کے الفاظ کو ہی استعمال کر لوں. وہ کہتے ہیں پی ٹی آئی چاہتی ہے ملک میں انتشار پیدا ہو، اس کا انہیں فائدہ ہے. اس کا مطلب یہ کہ آپ اس ملک کے ساتھ مخلص نہیں ہیں، آپ غریب آدمی کے ساتھ مخلص نہیں ہیں، آپ ڈوبتی معیشت کے ساتھ آپ مخلص نہیں ہیں کہ آپ ملک کو بچانے کی کوئی فکر کریں. مسئلہ دیکھیں، ابھی امیر عباس صاحب نے بات کی، ایف آئی آر درج کروانا حق ہے. بھائی ایف آئی آر درج حق کا مطلب یہ ہے کہ آپ جائیں اور آپ کہیں کہ امریکی صدر کے اوپر ایف آئی آر درج کر دیں. آپ کو کچھ نہ کچھ شواہد دینے ہوں گے، تقریریں شواہد نہیں ہوتی. غریدہ صاحبہ اور امیر عباس صاحب، آپ کو یاد ہوگا کہ ماڈل ٹاؤن کے اندر واقعہ ہوا، آپ نے نہ خواجہ آصف کو چھوڑا، نہ عابد شیرلی کو چھوڑا، نہ آپ نے نواز شریف صاحب کو چھوڑا، نہ میاں شہباز شریف کو چھوڑا. پورے پاکستان پر آپ نے ایف آئی آر درج کروا دی. ہوا کیا؟ عمران خان صاحب کہتے رہے یہ سارے قاتل ہیں، طاہر القادری صاحب کہتے رہے یہ قاتل ہیں، اور وہ ہر جگہ سے جا کے مقدمہ آپ کا صفر ہو گیا، تمام لوگوں کے نام آپ سے نکل گیا. آپ نے کیا حاصل کیا؟ کیا اس بنیاد پر کردار کشی کرنے پر عمران خان صاحب دوسروں کو قاتل قرار دینے پر عمران خان صاحب کٹہرے میں کھڑے ہوئے، ان کے خلاف کوئی مقدمہ بنا؟ دیکھیے آپ ایف آئی آر کو لے کے بیٹھ جاتے ہیں، جی ایف آئی آر درج کر لیجیے عمران خان صاحب کی مرضی کے اوپر، مان لیتے جی ایف آئی آر درج کر لی جائے. یعنی آپ کس کے خلاف ایف آئی آر درج کروانا چاہتے ہیں؟ وزیر اعظم کے خلاف، وزیر داخلہ کے خلاف، آپ ایک فوجی آفیسر کے خلاف درج کروانا چاہتے ہیں. دیکھیں اب ان کی یہ ساری کردار کشی کر کے کل جا کے انویسٹیگیشن میں یہ پتا چلے کہ عمران خان صاحب کا یہ سارا بیانیہ جھوٹ تھا، تو کیا عمران خان صاحب اپنے آپ کو سزا دیں گے کہ میں نے ان لوگوں کی کردار کشی کی؟ سر جھوٹی ایف آئی آر کی بھی قانون میں سزا ہوتی ہے، سر جھوٹی ایف آئی آر کی قانون میں سزا ہوتی ہے. میں وہی اس ملک میں کہاں ہوئے ہائی پروفائل کیسز کے اندر دوبارہ بلا لیے جائے؟ اس نے کہا جائے عمران خان صاحب نے کتنے الزامات لگائے، کسی میں ان سے بلا کے کہا گیا کہ آپ نے لوگوں کو چور ڈاکو قاتل قرار دے دیا. اب مسئلہ یہ دیکھیں میں اصل میں پرابلم کیا ہے. ایک ایسے سینئر فوجی آفیسر ہیں، چلو فیصل نصیر کی بات کر لیں، دہشت گردوں کے خلاف لڑتے ہوئے انہیں 2 بار آپ تغمہ رسالت دیتے ہیں کہ آپ نے ہائی پروفائل کیسز کے اوپر آپ نے کام کیا اس ملک کے اندر. 2 دہائیوں سے وقت زیادہ آپ کا گزر گیا انٹیلیجنس کے اندر، آپ اسے کام کرواتے رہے. آج اب کہتے ہیں جی کہ وہ آپ کے قتل میں ملوث ہیں اور آپ جائیں اور تھانے میں جا کے ایف آئی آر درج کروا دیں. یہ مذاق تھوڑا ہے. کل آپ ان کے حوالے سے جو پورا ان کے کیریئر کے حوالے سے آپ بات چیت کر رہے ہیں، دیکھیں میری گزارش سنیں، آج کل کیا ہوگا اس کو، کل وہ کہہ دیں گے جی خان صاحب کو بس خدشہ تھا، جی خدشے کی بنیاد پر آپ پورے پاکستان کے خلاف ایف آئی آر درج کروا دیں گے. پھر کل آپ جھوٹے ہو جائیں گے. کیا عمران خان صاحب کو پکڑ میں جیل ڈالا جائے گا جیل میں کہ آپ نے فلاں لوگوں کے کیریئر پہ آواز اٹھائی تھی؟ سوری انٹرپٹ کر رہی ہوں، وقت کم رہ گیا، میں امیر عباس صاحب کی طرف جانا چاہ رہی ہوں. سوری وقت کم رہ گیا، لیکن آپ کا پوائنٹ بالکل ویلڈ ہے. امیر عباس صاحب، پاکستان کا بڑا مسئلہ اس وقت کیا ہے؟ جیسے فاروق سلیم صاحب بھی کہہ رہے ہیں، ہم ڈیبیٹ بھی کر رہے ہیں، گھڑی توشہ خانہ یہ بڑا مسئلہ ہے یا حکومت ٹھیک کرنی ہے، معیشت ٹھیک کرنی ہے؟ حکومت خود کو ٹھیک نہیں کر پا رہی، حکومت کا سارا فوکس گھڑی کے اوپر ہے. اگر آپ اجازت دیں تو میں ایک ملک صاحب نے جو گفتگو فرمائی، میں ملک صاحب سے 100 نہیں 110% متفق ہوں. 110% اس بات پر متفق ہوں کہ سانیہ ماڈل ٹاؤن میں واقعی انتہائی غیر ضروری ناموں کو شامل کر کے، جن کا اس سے کوئی لینا دینا نہیں تھا، ان کو شامل کر کے اصل کیس کو بھی خراب کیا گیا. لیکن وہ کیس تو تھا اپنی جگہ پہ. جسٹس علی باقر نقوی کی رپورٹ میں وہ بہت کچھ لکھا ہوا ہے، چونکہ 8 سال ہو گئے ہیں واقعے کو، تو بہت سارے مندرجات ہمیں یاد نہیں ہیں. اسی طرح سے عمران خان جو الزام لگا رہے ہیں، میں تو ایک اصولی موقف کی بات کر رہا ہوں کہ اگر کوئی شخص کسی کے خلاف کمپلینٹ لے کر جاتا ہے تو ہمارے ایک قانون موجود ہے کہ آپ اس کی درخواست کریں. اب محترمہ بینظیر بھٹو نے مارک سیگل کو ایک ای میل کی اپنی زندگی میں کہ مجھے پرویز مشرف سے اور فلاں فلاں سے خطرہ. کس طرح انہوں نے کر دی بھائی؟
क्या उनके पास सबूत मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के? वो सर्कमस्टेंशियल एविडेंसेस थे। वो क्या एविडेंस था कि मुशर्रफ मुझे पाकिस्तान आने से रोकना चाहता है, मुशर्रफ मुझे इलेक्शन कंटेस्ट करने से रोकना चाहता है, सो एंड सो रीजंस है। इसी तरह से इसलिए कि मुशर्रफ इसमें एक फर्क है मुशर्रफ और जनरल फैसल नसीर के कंपैरिजन में, अमीर अब्बास साहब आपकी इजाजत से, कि मुशर्रफ उस वक्त सिर्फ आर्मी चीफ ही नहीं थे, बावर्दी ऑफिसर ही नहीं थे, वो सिविलियन सदर भी थे, वो पाकिस्तान के ऑल इन ऑल थे, वो हुक्मरान थे पाकिस्तान के। जनरल फैसल नसीर इस वक्त पाकिस्तान के हुक्मरान नहीं है। देखिए, मैं तो जनरल फैसल नसीर को नहीं कह रहा हूं कि उनके खिलाफ ही एफआईआर करवा दे, मैं तो वैसे बात कर रहा हूं कि जो इमरान खान साहब कह रहे हैं कि मेरे नाम दर्ज नहीं, उसमें शहबाज शरीफ का नाम भी है, उसमें राना सनाउल्लाह का नाम भी है, तो मोहतरमा ने, आपको याद होगा, फिर पीपल्स पार्टी ने वफाक लीग को क्या नाम दिया था 2008 के बाद? कातिल लीग। कातिल लीग कहते थी पीपल्स पार्टी के। इन्होंने कत्ल किया बेनज़ीर भुट्टो को, हालांकि चौधरी परवेज अलाई ने तो कत्ल नहीं किया था। चौधरी शुजात हुसैन जैसा आदमी बेनज़ीर को कत्ल करेगा? सो ये हमारे यहाँ ये गलत इल्जाम तराशियां भी होती रही हैं। अब दूसरा जो डॉक्टर साहब ने फरमाया, देखिए इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि आपकी जो जितनी भी ह्यूमन सिक्योरिटी है, आपकी टेरिटोरियल सिक्योरिटी है, आपकी एक्सटर्नल सिक्योरिटी है, वो इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू योर इकोनॉमिक सिक्योरिटी। ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल नहीं है, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। यानी जैसे जैसे आप इकोनॉमिक सिक्योरिटी बढ़ाते जाएंगे, आपके सारे इकोनॉमिक जो वाइटल्स हैं और सिक्योरिटी वाइटल्स हैं वो इंप्रूव होते चले जाएंगे। लेकिन इन 7 महीनों, अभी आज जो है वो आप देख लें, डॉलर फिर कुछ 25-26 पैसा जो है वो ऊपर चला गया, रुपया डीवैल्यू हो चुका हुआ है। इन 7 महीनों में हुकूमत ने जो बाहर से पैसा लाना था, वो भी आखिरी उम्मीद लगी है 13 अरब डॉलर की चाइना और सऊदी अरब से, वो फिर मामला लटक गया। तो 7 महीने इस हेल ऑफ द टाइम, यानी ये कुल वक्त का तकरीबन जो है वो 2/10 बनता है, वो वक्त तो निकल गया और हुकूमत अभी तक कोई रेवेन्यू नहीं इकट्ठा कर सकी बाहर से। कर्जे जो है वो आपकी, अभी आज भी एक रिपोर्ट आई है कर्जों के बारे में कि उनके अंदर जो है वो खातिर ख्वाह इजाफा हो रहा है। तो ना इस हुकूमत के पास, ना इमरान खान के पास कोई इकोनॉमिक विजन था। एक इसके ऊपर होना ये चाहिए कि एक आपको जो शहबाज शरीफ ने एक बात कही थी, मैं उसको स्ट्रांगली एंडोर्स करता हूं कि आपको एक चार्टर ऑफ इकोनॉमी करना पड़ेगा। आप इकोनॉमी को खुदा के लिए ग्रे एरिया से निकाल के ब्लैक एंड व्हाइट में लेकर आए। जिसकी भी हुकूमत हो, वो इकोनॉमी को नहीं छेड़ेगा, जितना भी बदतरीन होगा इकोनॉमी को नहीं छेड़ेगा। बिल्कुल ठीक, बहुत वैलिड पॉइंट है। अनफॉर्चुनेटली टाइम प्रोग्राम का खत्म हो चुका है, वरना मलिक साहब, आमिर ज़ियाद साहब, फरूख सलीम साहब मजीद डिबेट को आगे बढ़ा सकते थे। बहरहाल आप सबका बशमूल अमीर अब्बास साहब के बहुत बहुत शुक्रिया। ये था आज का प्रोग्राम, आपका देखने का शुक्रिया। I'll see you inshallah coming Monday at 8 o'clock. Allah Hafiz.